حضور سیدنا جیلانی علیہ رحمت علم حاصل کرنا چاہیے. تقریبا سترہ اٹھارہ سال اس وقت آپ کی عمر مبارک تھی جب آپ نے اپنی والدہ صاحبہ سے اجازت لی اور اجازت لے کر بغداد کی طرف چل پڑے جب آپ چلے تو والدہ صاحبہ نے چالیس دینار دیے فرمائے بیٹا یہ خرچ کے لیے لے جاؤ ہوں سینا غوث العظم چل پڑے اجازت لی علم دین کے لیے چالیس دینار آپ کے پاس تھے والا صاحب انہوں جس طرح جبہ پہنتے ہیں نا ان کو اندر کی طرف سی دیا تھا تاکہ حفاظت سے آپ چلے جائیں رسطہ میں ایک جگہ پہ وہ کافلہ جنگل میں جا رہا تھا کہ اس کو ڈاکو نے گھیر لیا تو ایک ڈاکو جو ہے وہ سارے اہل کافلہ کو لوٹتے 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 حضور غوث العظم کے پاس آیا سترہ اٹھارہ سال کی آپ کی جوانی کی عمر ہے آپ کے پاس سے گزرا کہتے ہیں نوجوان تیرے پاس بھی آئے کچھ آپ نے فرمایا ہاں ہے کہ کیا ہے آپ نے فرمایا چالیس دینار ہے میرے پاس ڈاکو جو تھا وہ یہ سمجھ گیا کہ نوجوان ہے ینگ آدمی شاید میرے ساتھ مزاق کر رہا ہے وہ آگے چلا گیا دوسرا ڈاکو آیا اس نے پاس بھی آیا کوئی چیز آپ نے فرمایا ہاں ہے کیا ہے فرمایا چالیس دینار ہیں وہ بھی آگے چلا پڑ گئی یہ مزاق کر رہا ہے میرے ساتھ تیسرا اچھا کسی نے آپ سے ترز نہیں کیا نکالے یا تلاشی نہیں لی کسی نے آپ کی سارے کافلے کو لوٹ کرنا تو آپ نے سردار کے پاس سارا مال جمع کر کے تو چلے گئے سردار نے کہا بھی سب کو لوٹ آئے انہوں نے کہا سب کی جیبیں خالی کر دی ہیں. کسی کے پاس کچھ نہیں چھوڑا ایک درمیان میں سے ڈاکو بولا وہ کہتا ہے بھائی سب کو چھوڑ تو دیا کہ نوجوان ہے اس کی تو تلاشی نہیں لیکن وہ کہہ رہا تھا میرے پاس چالیس دینار آ رہے ہیں

کہتے حیرت مجھے اس بات پر ہے چالیس دینا بھی تمہارے پاس ہیں اندر کی طرف سنے ہوئے بھی ہیں اور تم ہمیں بتا کیوں رہے اس کی کیا وجہ ہے لوگ تو مال چھپاتے ہیں تم بتانے والے کیوں ہو ایک ہی جملہ ساری تاریخ کی کتابوں میں لکھو آپ کی سیرت کی کتابوں میں آپ نے فرمایا وجہ یہ ہے کہ جب میں اپنے گھر سے نکلا ہوں نا تو میری والدہ صاحبہ نے مجھ سے بادہ لیا کہ عبد القادر ساری زندگی جہاں جاؤ گے جھوٹ نہیں بولنا فرمایا یہ وعدہ لیے والدہ صاحبہ نے تو میں اب والدہ سے وعدہ کر کے آئے ہوں کہ ساری عمر جھوٹ نہیں بولوں گا تو میں اپنی والدہ سے کیا ہوا وعدہ توڑ کیسے سکتا ہوں یہ تھا وہ ایک جملہ جس نے چالیس ڈاکو کو تاب کر کے زمانے کا ایک اچھا انسان بنا دیا تھا سیرت کی کتابوں میں آتا ہے جب ڈاکو نے یہ جملہ سنا پھر اس نے آپ کی تلاش ہی نہیں لی وہ ڈاکو رو پڑا آہیں سسکیاں مار کر رویا وہ جو لوگوں کے قتل کرتا تھا تو کبھی رویا نہ تھا جو پروفیشنل ڈاکو تھا تو کبھی رویا نہ تھا وہ روتا ہے چیختا ہے چلاتا ہے آپ کیا ہوا کہتا ہے میں رو اس بات پہ رہا ہوں کہ تو کیسا عظیم شخص ہے اس دنیا کا کہ اپنی والدہ سے وعدہ کیا تو اس کو نے جھوٹا نہیں ہونے دیا اپنی والدہ کے ساتھ وعدہ کیا تو نے اسے پورا کیا میں کتنا بدقسمت انسان ہوں ساری عمر اپنے مولا سے جو وعدہ کیا تھا میں اس کو پورا نہیں کر سکا مسلمانوں جب ہم کلمہ پڑھ لیتے ہیں ہمارا ہمارا رب کے ساتھ وعدہ ہے کہ مولا پانچ وقت بار بارگاہ میں سجدہ کریں گے یہ ہمارا وعدہ ہوتا ہے کلمہ پڑھ لیا یہ رب کے ساتھ وعدہ ہے کہ رمضان آئے گا تو روزہ کوئی نہیں چھوٹے گا یہ وعدے ہیں رب کے ساتھ یہ خدا کے ساتھ وعدہ ہے کہ مولا کہیں ایک کروڑ کا بھی فائدہ ہوتا ہو مگر وہ فائدہ کرنے کے لیے جھوٹ بولنا پڑے کبھی جھوٹ نہیں بولیں گے یہ رب کے ساتھ وعدہ ہے کسی غیر محرم کی طرف شہوت بری نظر سے نہیں دیکھیں گے یہ رب کے ساتھ وعدہ ہے اور یعنی بے حیائی کی طرف نہیں جائیں گے یہ رب کے ساتھ وعدہ ہے یہ وعدے ہیں ہمارے رب کے ساتھ وہ ڈاکو کہتا ہے یار کتنے عظیم انسان ہو تم ماں کے ساتھ کیا ہوا وعدہ جو ہے وہ نہیں توڑتے میں اپنے رب کے ساتھ کیا ہوا وعدہ روز توڑ دیتا علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے ہاتھ پر سب سے پہلا توبہ کرنے والا ڈاکو کا وہ گروہ تھا جسے میرے ایک دس دست پر ایسی توبہ کی کہ ساری عمر انہوں نے بعد میں ڈاکے نہیں مارے چھوڑ گئی اللہ اللہ کرنے والے نیک لوگ بن گئے